بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ بارشوں کی شدت میں اچانک مزید اضافہ۔ آج رات اور آنے والے 48 گھنٹوں کے دوران شدید گرج چمک کے ساتھ آندھی، تیز طوفانی ہوائیں، موسلادھار بارشوں کی پیشگوئی۔ کون سے علاقوں میں اس کے متعلق بڑی اپڈیٹ لے کر حاضر ہوں۔ ساتھ میں چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک اور اپنے شہروں کا موسم کا حال جاننے کے لیے کمنٹ سیکشن میں نام بتائیں۔ بہت شکریہ۔ ناظرین، موسم کی تازہ ترین صورتحال پر ایک نظر ڈالتے ہیں تو طاقتور مغربی ہواؤں کا نیا اسپیل اس وقت ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں داخل ہو چکا ہے، جس کے بعد اس وقت دیر چترال، سوات، کالام، دروش، چارباغ، پٹگرام، بابو سر ٹاپ، کوہاٹ، پارا چنار، مکین، میرانی شاہ، لکی مروت، بنوں، تھل، تنگی، مالاکنڈ، مردان، سوابی، چارسدہ، مظفرآباد، کالا باغ، باغ، گلگت استور، اسکردو، ہزارہ ہنزا، ناران، کاگان، چلاس، بنگروٹ، اسلام آباد، مری، راولپنڈی، کوہ سلیمان کے پہاڑی سلسلوں، رکنی، کوہ سلیمان، کولو، بارکھان، تھر، چھاچھرو، عمرکوٹ میں بھی بادل بننے کا عمل جاری ہے۔ آنے والے چند گھنٹوں کے دوران بادل مزید طاقتور ہو کر مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا سبب بنیں گے۔ آج رات اور آنے والے 48 گھنٹوں کے دوران مزید دیر چترال، سوات، کالام، دروش، چارباغ، پٹگرام، بابو سر ٹاپ، کوہاٹ، پارا چنار، مکین، میرانی شاہ، لکی مروت، بنوں، تھل، تنگی، مالاکنڈ، مردان، سوابی، چارسدہ، مظفرآباد، کالا باغ، باغ، گلگت استور، اسکردو، ہزارہ ہنزا، چلاس، بنگروٹ، ناران، کاگان، اسلام آباد، مری، راولپنڈی، میاں والی، بکھر، ڈی جی خان، لیا، خوشا، فیصل آباد، ملتان، سرگودا، گوجرانوالا، گجرات، لاہور، ساہیوال، سیالکوٹ، کوہ سلیمان کے پہاڑی سلسلوں، رکنی، کولو، بارکھان میں تیز ہواؤں، آندھی، گرج چمک کے ساتھ کہیں تیز تو کہیں پر موسلادھار بارشوں کا امکان ہے۔ نوٹ فرما لیں، بعض مقامات پر موسلادھار بارش اور چند مقامات پر اعلی باری ہو سکتی ہے۔ مزید اپنے شہروں کا موسم کا حال جاننے کے لیے کمنٹ سیکشن میں نام بتائیں۔ بہت شکریہ۔